बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, पाकिस्तान का सियासी माहौल एक बार फिर गर्मी की लपेट में है। गो कि इस वक्त मौसम भी गर्म होता जा रहा है, कुछ इलाकों में गर्मी बढ़ रही है, लेकिन जो सियासी माहौल है वो ठंडा होने का नाम ही नहीं ले रहा। पहले जो सेनेट इंतखाबात हुए उसमें यूसुफ रज़ा गिलानी की जो अनएक्सपेक्टेड किस्म की जीत थी उसने माहौल गर्म किया। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान इस बात पर मजबूर हुए कि उन्होंने अपने लिए एतमाद का वोट हासिल किया। कौमी असम्बली से एक हंगामी इजलास बुलाया गया, हुकूमती सफ़ों में दरारें पड़ना शुरू हुई, लेकिन वो PTI ने इसको वेकअप कॉल के तौर पर लिया और अपने मामलात को बेहतर कर लिया। लेकिन जो सबसे बड़ा जो कह सकते हैं कि सेटबैक हुआ है वो अपोजिशन इत्तेहाद को हुआ है। अपोजिशन बहुत कॉन्फिडेंट थी, बिलखसूस बिलावल भुट्टो ज़रदारी और आसिफ अली ज़रदारी कि वो यूसुफ रज़ा गिलानी को चेयरमैन सेनेट बना लेंगे और जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है उसके ऊपर पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी होगी और अपोजिशन की हुक्मरानी होगी। और वो कह रहे थे कि हमारे जो एस्टैब्लिशमेंट है उनके साथ मामलात तय पा चुके हैं और वो न्यूट्रल है। अब क्या एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल है या नहीं है, ये एक बड़ी डिबेट भी चल रही है। लेकिन जो यूसुफ रज़ा गिलानी की बतौर चेयरमैन सेनेट नाकामी है और डिप्टी चेयरमैन के लिए जो अब्दुल गफूर हैदरी साहब की नाकामी है, उसने जो PDM का इत्तेहाद है उसको उसके अंदर ज़लज़ला सा एक तारी कर दिया है और अभी तक वो इस परेशानी से नहीं निकल पा रहे कि इसका हल क्या निकाला जाए। अब कुछ ऑप्शंस ज़ेर गौर हैं कि आइंदा क्या होने वाला है। जो पीपल्स पार्टी की जानिब से एक लेम एक्सक्यूज़ किए जा रहे हैं वो क्या हैं, और आज एक दो चैनल्स के ऊपर एक फीडेड किस्म की स्टोरी चलवाने की भी कोशिश की गई, उसका भी हवाल हम आपको बताएंगे, और जो न्यू कंट्रोवर्सी है वो भी। लेकिन एक बात तो क्लियर हो चुकी है कि कल सादिक संजरानी की दोबारा कामयाबी, बल्कि उसने हैट्रिक की है, इसमें कोई शक नहीं है। पहले जब उन्होंने राजा ज़फ़रुल्लाह को शिकस्त दी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उन्हें केक मिठाई खिलाई, मुबारकबाद पेश की। इमरान ख़ान भी उस वक्त उनको हिमायत कर रहे थे। 2018 में एग्जैक्ट यही दिन थे, 12 मार्च 2018 था, और PTI और पीपल्स पार्टी और बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने मिलकर जो सादिक संजरानी हैं उनको कामयाब कराया। और फिर आपको याद होगा 2019 में PTI के अगेंस्ट होगी पीपल्स पार्टी, BAP के अगेंस्ट होगी पीपल्स पार्टी, और सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाए मीर हासिल बिज़ंजो मरहूम, वो उस वक्त उम्मीदवार थे और डिप्टी चेयरमैन के लिए पीपल्स पार्टी के ही सलीमेश मांडवी वाला ही थे। लेकिन उसमें भी सादिक संजरानी ने कामयाबी हासिल की। उस दिन भी नाश्ते चलने के बाद बल्कि उस दिन तो लंच का भी एहतमाम किया गया था, ब्रंच का एहतमाम किया गया था, और उधर भी ब्रंच में और खाने के ऊपर भी पूरे थे। और जब तहरीक अदम एतमाद की मोशन पेश हुआ तब भी वो 64 के 64 ही थे। लेकिन जैसे ही वोटिंग होती है तो गिलानी जो उस वक्त मीर हासिल बिज़ंजो हार जाते हैं और सादिक संजरानी सर्वाइव कर जाते हैं। तो इस वक्त भी सिचुएशन बड़ी अहम थी और सादिक संजरानी ने वो मार्का बड़ी आसानी के साथ और अक्सरियती वोट की बुनियाद के ऊपर कल वो मार लिया। बेसिकली ये कामयाबी सादिक संजरानी की कम और इमरान ख़ान की ज़्यादा है, क्योंकि इमरान ख़ान को फोकस करके ये सारे मामलात किए जा रहे थे। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कई दफ़ा ये कहा भी सही कि सादिक संजरानी ने हमारे साथ वादा किया था कि वो चेयरमैन सेनेट बनने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे, लेकिन उन्होंने शमूलियत इख्तियार नहीं की। उन्होंने कॉल से जो है वो मुकरे, तो इस वजह से हम उनके ख़िलाफ़ चले गए। लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मरीम नवाज़ हूँ, नवाज़ शरीफ हूँ, आसिफ अली ज़रदारी हूँ, या यूसुफ रज़ा गिलानी वगैरह जितने भी कंटेस्टेंट कैंडिडेट थे, या मौलाना फजल रहमान हूँ, उनके लिए एक जुमला है कि इनको बड़े बोल जो है वो ले डूबे हैं। और यही वजह है कि कल जो उनकी एक तारीख़ी शिकस्त थी, जिसके ऊपर आजकल बहुत सारे लेम एक्सक्यूज़ भी पेश किए जा रहे हैं, ये अपनी जगह, लेकिन उनको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि कल वो हार गए हैं। और जो फार्मूला उन्होंने हफीज़ शेख को हराने के लिए इस्तेमाल किया था, वही फार्मूला कल सादिक संजरानी और हुकूमती इत्तेहाद ने किया है, और उसमें वो बुरे तरीके से नाकाम हो गए हैं। कंट्रडिक्शंस भी कुछ इनकी सामने आई हैं, और आज कुछ मामलात ये सामने आए हैं कि पीपल्स पार्टी और JUI और मुस्लिम लीग नून के दरमियान काफ़ी ज़्यादा
اختلافات پیدا ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے ان کا جو اتحاد ہے وہ شاید کچھ دنوں کا مہمان ہے، وہ ٹوٹ پھوٹ بھی سکتا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے اندر ایک رائے موجود ہے کہ مسلم لیگ نون کے لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا، نہ صرف ہمیں ووٹ نہیں دیا بلکہ عبدالغفور حیدری کو بھی ووٹ نہیں دیا، اور مولانا فضل الرحمان بھی یہی سوچ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بھی انہی لوگوں نے ہاتھ کیا ہے۔ کچھ اور بھی انفارمیشن ہے اس حوالے سے کہ جو عبدالغفور حیدری کو نامینیٹ کیا گیا کیونکہ انہوں نے بارگین کی تھی گورنمنٹ کے پاس جا کر، اس وجہ سے جو بلوچستان کے لوگ ہیں وہ کافی زیادہ ناراض تھے، اور پہلی دفعہ فاٹا کی بھی نمائندگی ہو رہی تھی سینٹ آف پاکستان میں اس ہائیسٹ لیول کے اوپر، تو اس وجہ سے جو مرزا افریدی ہیں ان کو لوگوں نے بھی ووٹ کیا ہے، اور غفور حیدری کا تو بہت بڑا مارجن ہے۔ چلیں، یوسف رضا گیلانی کا ایک ڈسپیوٹ سامنے آیا کہ ان کے نام کے اوپر مہر لگی ہوئی تھی، ان کے خانے کے اندر مہر نہیں لگی ہوئی کہ حالانکہ جو پریزائڈنگ آفیسر تھے سید مظفر حسین شاہ، انہوں نے واضح اور کیٹیگوریکلی کہا، اس وقت میں خود ایوان کے اندر موجود تھا، پریس گیلری میں اندر موجود تھا، اور وہ میں سن رہا تھا، میں نے 92 ٹی وی کے لیے اس وقت رپورٹ بھی یہی کیا کہ اس میں انہوں نے کہا، واضح کہا کہ نام کی بجائے آپ نے خانے کے اندر مہر لگانی ہے، اور خانے کے علاوہ آپ نے کہیں مہر لگائیں گے تو پھر آپ کا ووٹ مسترد تصور کر دیا جائے گا۔ بہرحال یہ غلطی جو 42 ووٹ ملے ہیں انہوں نے نہیں کی، آخر ان 7 لوگوں نے کیوں غلطی کی ہے؟ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کو مسلم لیگ نون کے لوگوں نے دھوکہ دیا ہے، اور وہ دھوکہ، وہ وجہ، اس کی بھی 2-3 تھیوریز چل رہی ہیں۔ ایک تھیوری یہ ہے کہ مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ کھل کر حکومت کے خلاف ہے، وہ نظام سے نکلے، استعفے دے اور ہمارے ساتھ سڑکوں پہ آؤ، کیونکہ یہ مریم نواز اور نواز شریف کا بیانیہ ہے۔ اور پیپلز پارٹی تھوڑا سا انتظار کر رہی ہے کیونکہ اس کے سسٹم کے اندر کافی سٹیکس ہیں، سندھ حکومت ہے، اور ظاہر ہے ان کے سینٹ میں 20-21 کی نمائندگی ہے، تو وہ کیسے اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ تو وہ چاہتے ہیں کہ پارلیمان کا فورم ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون اور نون کا جو بیانیہ ہے، وہ جو تھیوری چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ ان کو مجبور کیا جائے کہ وہ حکومت کے خلاف کھل کر سامنے آئیں۔ ایک تھیوری یہ بھی چل رہی ہے کہ مسلم لیگ نون نے وہ جو خاتون فوزیہ ارشد کے مقابلے میں تھیں، فرزانہ کوثر، کیونکہ اگر گیلانی جیت سکتے ہیں تو پھر فرزانہ کوثر کو بھی جیتنا چاہیے تھا، وہی ایوان تھا، وہی لوگ تھے، انہوں نے نون لیگ کے امیدوار کو ووٹ نہیں کروایا، اور انہوں نے حفیظ شیخ کے خلاف یوسف رضا گیلانی کو تو جتوا دیا، لیکن فوزیہ ارشد کے مقابلے میں فرزانہ کوثر جو کہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ ہولڈر تھیں انہیں ووٹ نہیں دیا۔ ایک تھیوری یہ ہے، اس کا بدلہ لیا گیا ہے۔ دوسری تھیوری یہ چل رہی ہے کہ میر حاصل بزنجو کے وقت پیپلز پارٹی کے سینیٹرز نے ووٹ نہیں دیا تھا، لہٰذا وہ ہم نے حساب برابر کر دیا ہے۔ لیکن جو وزن والی بات ہے وہ یہی ہے کہ ان کو پیپلز پارٹی کو مجبور کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس بات کی تصدیق طلال چودھری جو رکن قومی اسمبلی رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے بڑے اہم کہہ سکتے ہیں رہنما ہیں، مریم نواز کے وہ کافی قریب ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بلاول صاحب اب مزہ آیا آپ کو نیوٹرل کا، تو بلاول نے اس کا بھی جواب دیا۔ پریس کانفرنس میں سوال ہوا تھا کہ یہ تنظیم سازی نہیں ہو رہی طلال صاحب، یہاں جمہوری جد و جہد ہو رہی ہے۔ تو یہ اختلافات کی ایک تھوڑی سی بظاہر عکاسی تھی، سامنے آنے والے عکاسی، لیکن اندرون خانہ کافی برہمی کا اظہار کیا گیا ہے اس ساری معاملات کے اوپر۔ بالخصوص مولانا فضل الرحمان بہت زیادہ برہم ہے کہ یوسف رضا گیلانی کو کا جو مارجن تھا تو شکست کا وہ 6 ووٹوں کا تھا، لیکن عبدالغفور حیدری کی شکست کا مارجن یہ تھا کہ وہ 10 ووٹوں سے آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اپوزیشن کے 10 سینیٹرز نے غفور حیدری کو ووٹ نہیں دیا، غفور حیدری کو ووٹ نہیں ڈالا گیا، اور اس کے اوپر کافی زیادہ برہمی کا بھی اظہار ہے۔ اور اس حوالے سے 16 مارچ کو منگل والے دن ایک سربراہی ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے، اور اس میں 2-3 آپشنز کے اوپر غور ہوگا کہ ایک آپشن یہ ہے کہ صادق سنجرانی کے خلاف نو کانفیڈنس موشن لایا جائے، دوسرا آپشن یہ ہے کہ اس معاملے کو سپریم کورٹ یا پھر کسی اور فورم کے اوپر چیلنج کیا جائے، تیسرا آپشن یہ ہے کہ اجتماعی طور پر استعفے دیے جائیں، لانگ مارچ کیا جائے اور حکومت کو کا تہہ پانچا کیا جائے، اور ساتھ میں یہ بھی ہے کہ شاید اتحاد ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ کافی زیادہ ریزرویشنز بھی شو کی جا رہی ہیں۔ ایک لیم ایکسکیوز ٹائپ چیز سامنے آئی جو کو آج جیو ٹی وی کے اوپر چلوائی گئی خبر
کہ پیپلز پارٹی کے 7 سینیٹرز نے جان بوجھ کر یوسف رضا گیلانی کے نام کے اوپر ٹیک کیا تاکہ ان کو کلیئر ہو جائے کہ ہمارے ووٹر ہمارے ساتھ انٹیکٹ ہیں اور ان کے اوپر کوئی اعتراض تھا. ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ صرف جان بوجھ کے کیا گیا. ایک بات تو کلیئر ہو گئی ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ آپ کے مطابق نیوٹرل ہے تو پھر صادق سنجرانی نے کام کیا ہے اپنا. جس طریقے سے آپ نے نیوٹرل ہونے کا ان کا فائدہ اٹھایا اور حکومتی امیدوار حفیظ شیخ کو شکست دی, تو آپ کا فارمولہ آپ کے اپنے گلے پڑا ہوا ہے. اور اب کافی زیادہ معاملات خراب ہیں اپوزیشن کے ناظرین اتحاد میں. اگلے کچھ روز میں اس کا کٹا کٹی جو بھی ہے وہ نکل آئے گا. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ میں حاضر ہوں گا. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.